السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس طرح نہ کریں یار، ذرا محبت سے پیار سے سلام کا جواب دیں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک قبول فرمائے. ایسے ہی سب ساتھیوں کی حوصلہ افزائی بھی کریں، خاموش نہ بیٹھیں. آپ بھی ادھر آنے والے ہیں، اس لیے جو آ رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی عظمت پر میں کلام پڑھوں گا، اور خواہش اور تمنا رکھوں گا کہ آپ محبت کا اظہار کریں اور میرا ساتھ بھی دیں. اللہ پاک آپ کو توفیق نصیب فرمائے. جہاں میں عالی قدر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، جہاں میں عالی قدر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، سبھی ہیں جنتی بشر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، بڑے ہیں اونچے مقام ان کے، بڑے ہیں اونچے مقام ان کے، فرشتوں جیسے ہیں کام ان کے، فرشتوں جیسے ہیں کام ان کے، وفا کی منزل سفر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، وفا کی منزل سفر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ. اور بڑا پیارا جملہ، صدیق عادل فاروق عادل، صدیق عادل فاروق عادل، غنی بھی عادل علی بھی عادل. ہمارا عقیدہ بیان ہو رہا ہے. صدیق عادل فاروق عادل، غنی بھی عادل علی بھی عادل، عدل کی راہ ہو گزر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، نبی کے نور نظر صحابہ. اور بڑا پیارا جملہ، وہ دیکھو کیسے وہ سو رہے ہیں. جو صحابہ کے خلاف بکواس کرتے ہیں نا، ان کے لیے یہ مقام صحابہ کا بہت بڑی پریشانی ہے. سنیے، وہ دیکھو کیسے وہ سو رہے ہیں، دیدار جانا میں کھو رہے ہیں، نبی کے روزے میں صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ. جہاں میں عالی قدر صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ، نبی کے ہمراہ نبی کے ہمدم، نبی کے ہمراہ نبی کے ہمدم، نبی کے کہنے پہ سر خم، نبی کے ہمراہ نبی کے ہمدم، نبی کے کہنے پہ کر کے سر خم، لڑے ہیں بدر و احد صحابہ نبی کے نور نظر صحابہ.
जहां में आली कदर सहाबा नबी के नूरे नजर सहाबा। और कहते हैं जी सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत नहीं थी। सुने अल्लाह अल्लाह बड़ी प्यारी बात करने लगा हूं। नबी के नूरे नजर सहाबा वो अहले बैत नबी के नौकर सहाबा वो अहले बैत नबी के नौकर वो आले जहरा अली के नौकर वो अहले बैत नबी के नौकर वो आले जहरा अली के नौकर बहम है शीरो शकर सहाबा बहम है शीरो शकर सहाबा नबी के नूरे नजर सहाबा जहाँ में आली कदर सहाबा नबी के नूरे नजर सहाबा। अगर मोहब्बत से कह दें।